वनसल्ली अला रसूलिल करीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली सदक़ल्लाहुल अज़ीम। मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन हज़रात, गुज़िश्ता तकरीबन 2-1 हफ़्ते से पूरे दुनिया के अंदर एक अजीब व गरीब सी गुफ्तगू चल रही है कि तालिबान ने बच्चियों को तालीम पर पाबंदी लगा दी है और इस वक्त जो है बच्चियाँ वो ख़ास तौर पे यूनिवर्सिटी की तालिबात जो हैं वो एहतजाज के ऊपर निकली हुई हैं। मैंने शायद इससे पहले भी जिक्र किया था कि अफ़गानिस्तान के अंदर जो सूरत हाल है उसमें जो लोग जहाद से वापस आए हैं और जिन्होंने एक तकरीबन 20 साल का अरसा वहाँ से बाहर गुजारा है, उनको अंदाज़ा ही नहीं इस वक्त कि हालात कितने बदल चुके हुए हैं। आप सोच नहीं सकते कि 20 साल के बाद एक आदमी जो पहाड़ों में अमेरिका से लड़ रहा था, जैसे वो काबुल शहर में पहुँचा तो उसको अंदाज़ा हुआ कि वहाँ इंटरनेट भी है, वहाँ टेलीविज़न चैनल भी आते हैं, वहाँ बार्स भी खुली हुई हैं, वहाँ डांसिंग क्लब भी बने हुए हैं, वहाँ यूनिवर्सिटी की एक एजुकेशन भी है और एक ख़ास तरह पे एक ऐसा माहौल बन चुका हुआ है कि जिस माहौल का वो कभी तसव्वुर नहीं कर सकते थे। ये अगरचे बात तय है कि 60s का या 50s का जो काबुल है वो दुनिया का मॉडर्न तरीन शहर हुआ करता था, लेकिन उस काबुल को एक जजीरे के तौर पर समझा जाता था। उस काबुल में ख़वातीन स्कर्ट पहन के भी फिरती थीं, उस काबुल के अंदर फिल्में भी लगती थी, उस काबुल के अंदर उस ज़माने का वो जदीद तरीन शहर था, जबकि तेहरान भी जो कि बहुत उस वक़्त मॉडर्न शहर था और रज़ा शाह पहलवी के वजह से और मुसद्दक़ की वन उसकी वजह से उसको बहुत शानदार किस्म की जैसे कहते हैं माहौल मुयस्सर था, लेकिन उसके बावजूद भी काबुल जो था उससे बेहतर था। GTS की बस चला करती थी पेशावर से और लोग वहाँ जाया करते थे यहाँ से और वहाँ पर जाके फ़िल्म देखा करते थे। वहाँ एक पश्तूनिस्तान चौक होता था जिस चौक में इंडियन फिल्में लगा करती थी। लेकिन तालिबान के आने के बाद उन्होंने किसी हद तक उस माहौल को बदला। अगरचे कि तालिबान से पहले वो काबुल जो था अहमद शाह मसूद और हिकमत चार की जो आपस की लड़ाई है उसके दौरान बिल्कुल मुकम्मल तौर पर तबाह हो चुका था। काबुल के एक पहाड़ के ऊपर हिकमत चार की तोपें नस्ब थीं और दूसरे पहाड़ के ऊपर उनकी अहमद शाह मसूद की तोपें नस्ब थीं और काबुल के शहरी जो थे वो पूरी रात गोलाबारी के अंदर ही गुजारा करते थे। लेकिन इसके बावजूद भी तालिबान जब आए तो उन्होंने वहाँ पहले तो सबसे अहम तरीन बात, तालीम तो बहुत बात की बात थी, वसाइल दूसरे तो बात की बात थी, लॉ एंड ऑर्डर जो था वो बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ थी कि सुकून कम अज़ कम लोग सुख का सांस तो लें यहाँ पर, और दूसरा ये था कि लोगों को इंसाफ मुयस्सर हो सके, क्योंकि इंसाफ नाम की चीज़ थी मुजाहिदीन की गवर्नमेंट से वो गायब हो चुकी हुई थी। तो मुल्ला उमर की हुकूमत में 2 चीज़ें बहुत अहम हो गई थी, जो कि बेसिकली रियासत की बुनियादी जिम्मेदारी ही यही होती है कि वो एक अच्छा सा आदल मुआशरा कायम करे और दूसरी बात यह है कि लोगों को लॉ एंड ऑर्डर को मेंटेन करे, लोगों की जान और माल का तहफ़्फ़ुज़ करे, इंटरनल से भी और एक्सटर्नल से भी, जो दुश्मनों से। लेकिन इन 20 सालों या तकरीबन के दौरान ये सब लोग शहरों से दूर थे। अगर वो हेलमंद में भी थे तो हेलमंद से दूर थे, देही इलाके में थे, कंधार में भी थे तो कंधार से दूर थे देही इलाकों में, और इसी तरह और बहुत सारे इलाकों में। जबकि एक वादे फ़र्क जो था वो उन शहरी इलाकों में था जहाँ अमेरिका जो था आके काबज़ हो गया था। वो इलाका जो शुमाली इत्तेहाद के ज़ेर असर था, उस इलाके के अंदर तो वैसे ही आज़ादी और एक जिसे कहते हैं वो माहौल मौजूद था जो कि बाकी फ़ारसी स्पीकिंग मुल्कों के अंदर मौजूद है, जैसे ताजिकिस्तान है, जैसे उज़्बेकिस्तान है या ईरान है। अगरचे कि ईरान में भी गुज़श्ता तकरीबन 40 साल से एक शिद्दत पसंदी किस्म की आई है और ज़बरदस्ती उन्होंने उन हिजाब डलवा के एक माशरा कायम करने की कोशिश की है और कुछ दिनों से वहाँ पर 1-2-3 महीनों से वहाँ पर औरतें जो हैं बाहर निकल आईं। लेकिन तालिबान के अंदर 2 ग्रोह जो थे वो बड़े वाज़ेह जो थे वो हो गए थे। जब मुल्ला उमर ने 1994 के अंदर वो 45 लोगों की एक कैबिनेट बनाई थी और जिसने फिर उसके बाद आगे जाके कैबिनेट का उसका ग्रुप बनाया था जिसने जवाब पा के फिर अफगानिस्तान पर कब्जा किया था, तो उनमें जलालुद्दीन हक्कानी जो थे वो भी मौजूद थे। जलालुद्दीन हक्कानी का चूँकि बेसिकली ज़्यादातर अरसा ज़्यादातर जगह जो थी वो पाकिस्तान में गुजरी थी और जलालुद्दीन हक्कानी के फॉलोअर भी वो थे कि जो पाकिस्तान से ही ताल्लुक़ रखते थे, इस यहाँ के मदरसों में पढ़े हुए थे, यहीं से इलाकों में, अगरचे के थे तो वो अफ़गान, लेकिन यहाँ पर पाकिस्तान में उनका ज़्यादा अरसा गुजरा था और उन्होंने अपने इर्द गिर्द ख़वातीन को देखा था और उनकी तालीमी निज़ाम को भी देखा था, उनमें वो
وہ اس کو اچھا نہیں سمجھتے تھے کہ مخلوط ہے، لیکن ان کو اتنا پتہ تھا کہ عورت تعلیم حاصل کرتی ہے تو کسی نہ کسی طور پر وہ بہتر طور پر اپنے معاشرے میں معاشرتی زندگی گزار سکتی ہے، اور کچھ نہیں تو کم از کم اپنے بچوں کے لیے بہتر جو ہے وہ ماں بننے کے قابل ہو جاتی ہے۔ جبکہ قندھار جو وہ جگہ ہے کہ شروع دن سے قندھار جو تھا وہ ہمیشہ سے ہی جسے کہتے ہیں شدت پسند قسم کی ایک سوچ رکھتے تھے عورتوں کی تعلیم کے بارے میں، اور وہ آج بھی سمجھتے ہیں کہ پرائمری کے بعد، پرائمری کی بڑی مشکل سے بات ہے، پرائمری کے بعد سمجھتے ہیں کہ تعلیم جو ہے وہ بالکل نہیں ہونی چاہیے۔ تو ان شروع میں ان دا بگننگ جب یہ طالبان آئے ہیں تو اس وقت چونکہ سارے مدرسے قائم تھے اور ان کے اندر وہ سارے کے سارے لوگ، تو پرائمری تک تو انہوں نے اس کی کہا کہ چلو چلنے دیں، اور یونیورسٹی میں چونکہ یونیورسٹی میں اور میڈیکل کالج میں عورتیں پڑھتی تھیں تو ان کو بھی انہوں نے اس کو کہا کہ یہ بھی چلتی رہیں۔ لیکن بیچ کے معاملے کے اندر جو کالج کا معاملہ تھا، یعنی جسے آپ سمجھتے ہیں کہ 6ٹھی کلاس سے لے کے 14ویں یا 12ویں کلاس تک یہ 6-7 سال کا عرصہ تھا، اس کے بارے میں وہ کنفیوز تھے کہ کیا کریں۔ تو یہ طے ہوا تھا کہ ان کے علیحدہ سیپریٹ اسکول اور سیپریٹ اساتذہ جو ہیں ان کا بندوبست کیا جائے تاکہ اس کو ہم علیحدہ جو ہے سیگریگیشن، کیونکہ طالبان میں ایک بات تو طے کر لی تھی کہ انہوں نے اس کو عورتوں کو تعلیم دینی ہے لیکن اس کا ماحول علیحدہ ہو۔ یہ 95، 96، 97، 98 میں بھی انہوں نے طے کیا تھا۔ سیف اللہ پراچا صاحب جو ہیں، جو ابھی گوانتانامو بے سے ابھی آخری قیدی کے طور پہ چھٹ کے آئے ہیں، سیف اللہ پراچا صاحب بھی وہیں اسکول کھولنے گئے تھے۔ معظم بیگ اور اس کی بیوی جو انگلینڈ میں تھی اور پھر گوانتانامو بے چلے گئے تھے، یہ وہ بھی بیوی تو واپس آ گئی تھی، وہ گوانتانامو بے میں قید ہو گئے تھے، وہ بھی وہاں اسکول کھولنے گئے تھے تاکہ عورتوں کے لیے اسکول کھولے جائیں اور بنائے جائیں اسکولوں کے جو وہاں پر طالبان کے لیے۔ لیکن اب اس وقت تھوڑی سی صورتحال جو ہے وہ بہت تھوڑی سی ہو گئی ہے کہ اب قندھار کی جو لوگ ہیں انہوں نے خاص طور پہ یہ کہا ہے کہ نہیں، جب تک سیگریگیشن نہیں ہوتی ہم یونیورسٹی کی ایجوکیشن جو ہے وہ بھی الاؤ نہیں کریں گے۔ کابل کا ماحول اب یہ ہو گیا ہے کہ اس ماحول کی وجہ سے، ان کی اس شدت پسندی کی وجہ سے اب عورتوں نے کسی نہ کسی حد تک احتجاجاً اپنے جو حجاب جو ہے چھوڑ دیا۔ کوئی حجاب لینے پہ پابندی اور سختی تو نہیں کرتے، کیونکہ 4 لاکھ جو ان کی فوج ہے، جو افسران ہیں، جو لوگ انہوں نے بھرتی کیے ہوئے ہیں، یہ وہی ہیں کہ جو کہ اس زمانے کے تھے، جیسے جو امریکہ کے زمانے میں مزاحمت کر رہی ہے اشرف غنی یونیورسٹی کے، انہوں نے کسی کو نکالا نہیں، کیونکہ سب نے کہا تھا کہ اگر ہم اس حکومت کی نوکری کر سکتے تھے تو ہم آپ کی نوکری بھی کریں گے۔ اس کی ایک بنیادی وجہ یہ ہوئی ہے کہ وہ لوگ جو ہیں اندر سے نہ طالبان کو پسند کرتے ہیں اور نہ پاکستان کو پسند کرتے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ ایک ہی دن میں حکمت یار کے اوپر بھی حملہ ہوتا ہے قاتلانہ، اور ایک ہی دن میں پاکستان کے سفیر پر بھی قاتلانہ حملہ ہوتا ہے، اور ان کو کرنے والے جو ہیں وہ لوگ جو ہیں ان کی سمجھ نہیں آتی کہ کون ہے، کیونکہ وہاں داعش کا بہت اچھا خاصا انفلوئنس جو امریکہ چھوڑ کے آیا تھا۔ میں اس سلسلے میں کے اندر مولانا تقی عثمانی صاحب کے پاس خاص طور پہ حاضر ہوا تھا، اور میں نے کہا کہ آپ کم از کم دونوں جگہ کے لوگ جو ہیں آپ اپنا جیسے کہتے ہیں مانتے ہیں، جلال الدین حقانی صاحب بھی مانتے ہیں اور طالبان بھی آپ کی عزت کرتے ہیں، تو انہیں کم از کم یہ کہہ دیں کہ فوری اور امیڈیٹ صورتحال کے طور پر بچیوں کی ایجوکیشن کا سیپریٹ بندوبست کریں، کیونکہ اس سے ہوگا یہ کہ ان کی جو انٹرنیشنل ریپوٹیشن ہے بنی ہوئی وہ جو ہے وہ ختم ہو جائے گا۔ مثلا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے طلب العلم فریضۃ علی کل مسلم و مسلمہ، کہ علم کا حاصل کرنا فرض ہے ہر مسلمان اور مسلمان عورت پر مرد پر۔ یہ واحد حدیث ہے جس میں آپ نے باقاعدہ علیحدہ ڈفرینشیٹ کیا تاکہ کل کو یہ نہ کہے کہ مسلم کا مطلب یہ لے لے کہ مسلم کا مطلب یہ ہے کہ صرف مسلم مرد، اور سیگے کی بحث میں پڑ جائیں کہ یہ سیگا چونکہ مرد کا ہے تو اس لیے صرف مردوں کو علم حاصل کیا۔ آپ نے باقاعدہ، آپ کو معلوم تھا کہ شدت پسند لوگ آئیں گے تو وہ یہ کریں گے۔ تو میری طالبان سے بنیادی طور پر یہی گزارش ہے کہ یہ جو ٹیمپرری بین بھی ہے وہ اس کو ختم کر دیا جائے۔ دوسری بات یہ ہے کہ آج شاید میں ویڈیو آپ دیکھیں تو طالبان کے وزیر جو ہے ایجوکیشن وہ آج قوم سے خطاب کر رہے ہیں، اس سے میری اس ویڈیو جو بنا رہا ہوں اس کے کچھ عرصے کے بعد، وہ بھی اس کو ٹیمپرری بین سمجھتے ہیں اور کہتے ہیں کہ ہم کچھ عرصے بعد کھول دیں گے، لیکن اس کے ٹیمپرری معاملے کے اندر بھی جو ان کی بدنامی ہو رہی ہے اور جو چھوٹی چھوٹی 50-60 عورتوں کی ویڈیو دنیا میں سرو ہو رہی ہے، اور اس کے ریئیکشن کے اندر جو عورتیں باہر نکل رہی ہیں، ظاہر بات ہے آپ عورتوں کو نہ پھانسیاں دے سکتے ہیں نہ تلواریں نکال سکتے ہیں۔ ایک ماحول ہے جو 20 سال کا آپ کے سانپ کو ورثے میں ملا ہے، اب وہ قندھار اور وہ کابل نہیں ہے، نہ وہ ہرات ہے نہ وہ ہیلمند ہے، کہ جس زمانے جو پرانے ٹریڈیشن چلے آ رہے تھے اب یہ بدل چکے ہوئے ہیں، اور اس بدلے ہوئے حالات کے ساتھ آپ کو دین کو نافذ کرنے کے لیے بالکل مختلف رویہ اختیار کرنا چاہیے گا۔ اللہ کرے کہ تقی عثمانی صاحب جو ہیں
ان سے فوری طور پر رابطہ کریں، اور میں نے ان سے کا وعدہ کیا تھا کہ اگر آپ وہاں جانا چاہیں تو میں بھی آپ کے ساتھ جانے کو تیار ہوں، تاکہ ان کو سمجھایا جائے کہ اس چھوٹی سی ایک بدنامی کی بنیاد کے اوپر پوری آپ کی جو ہے موومنٹ جو ہے اس کے اوپر ایک منفی تاثر جو ہے پوری دنیا میں پڑ رہا ہے۔ اللہ تعالیٰ خیر کرے اور افغانستان کی حکومت کو ثابت قدم رکھے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔